حضرت عبداللہ بن زبیر بڑے مایہ ناز صحابی نے یہ حضرت اسماء بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے صاحبزادے نہیں ہیں کس سے حضرت اسماء دی سیدہ عائشہ صدیقہ دی بہن ہے انہوں نے کی نام ہے حضرت اسماء حضرت اسماء دے بیٹے نے عبداللہ ابن زبیر یعنی حضرت ابوبکر صدیق دے نواسے لگتے ہیں اور سیدنا امام حسن کے ایک صاحبزادے نے جنہوں کا نام ہے حضرت زید تو حضرت زید کی ہمشیرہ جنہوں کا نام ہے ام الحسن اور حضرت عبداللہ ابن زبیر کی بیوی جدو اسی تاریخ کی کتابیں اٹھا کے دیکھتے ہاں تو یہ بات تے حیرت ہوتی ہے کہ کس طریقے اللہ کھا رہی ہے دے این کر دیتے گئے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بیٹی جس کا نام سیدہ عائشہ ہے حضرت امام حسن نے مجتبیٰ بھی دی ہے تو یہ دوسرے کی کتب وچ بھی اسی طریقے لکھا ہوا ہے ساری کتب وچ بھی اسی طرح لکھا ہوا ہے لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ اپنے ہاں یہ چیزاں بیان نہیں کی جاتیاں کہ بھئی یہ معاملے اکٹھے ہیں یا دوری دوری والے ہیں باقی تھی حیرت انگیز بات ہے جب غور کرو گے علماء کو سنو تو اہل بیت کی شان بیان کرنے والے وہ صحابہ ہی ہوں گے راوی صحابہ ہوں گے بڑی مشہور حدیث ہے کہ مولا علی شیر خدا کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے یہ حدیث سنی ہوئی ہے نہیں سنی ہے کہ کبھی مولا علی شیر خدا کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے یہ راوی کون ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ سیدہ عائشہ فرماندیاں نے کہ میں اپنے ابا جی کو دیکھتی ہوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں مولا علی شیر خدا کے چہرے میں دیکھی رکھتے ہیں فرمانی نے میں پوچھا آپ کا جی کی معاملہ ہے تھی مولا علی شیر خدا کو ویکھی رکھتے ہو تو آپ نے فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنیا ہے نہیں کہ مولا علی شیر خدا کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے اچھا اس لیے ایک ہی راوی ہے اور راوی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ اگر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے دشمنی ہو جائے کی کیا انہوں نے شان والی حدیث بیان کر سکتے عجب ذوق ہے کہ اس حدیث کی سیدہ عائشہ کو سوا کوئی اور راوی ہے ہی کوئی تو ٹائم کی ترتیب بالکل قریب ہو گئی ہے